اور وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا کہنا ہے کہ کوئی غدار پروپیگنڈے سے ہر کسی کو ہر وقت بے وقوف نہیں بنا سکتا۔ ملٹری ایڈ رکوانا پاکستان دشمن ایجنڈے کا 9 مئی ہے۔ امریکی ملٹری ایڈ رکوانے کی سازش 9 مئی صحنے کی کڑی ہے۔ ملک کے معاشی، دفاعی اور قومی مفادات کو نقصان پہنچانا پی ٹی آئی کا مشن ہے۔ اربوں روپے کی فورن فنڈنگ اسی مشن کے لیے کی گئی ہے۔ اسی فورن فنڈنگ سے ملک کے اندر اور باہر میڈیا مہم چلائی گئی۔ فورن فنڈنگ سے سوشل میڈیا نیٹورک بنایا گیا۔ آپ کو بتائیں، وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا یہ کہنا ہے کہ کوئی غدار پروپیگنڈے سے ہر کسی کو ہر وقت بے وقوف نہیں بنا سکتا۔ ملٹری ایڈ رکوانا پاکستان دشمن ایجنڈے کا 9 مئی ہے۔ امریکی ملٹری ایڈ رکوانے کی سازش 9 مئی صحنے کی کڑی ہے۔ ملک کے معاشی، دفاعی اور قومی مفادات کو نقصان پہنچانا پی ٹی آئی کا مشن ہے۔ اربوں روپے کی فورن فنڈنگ اسی مشن کے لیے کی گئی ہے۔ اسی فورن فنڈنگ سے ملک کے اندر اور باہر میڈیا مہم چلائی گئی۔ فورن فنڈنگ سے سوشل میڈیا نیٹورک بنایا گیا۔ آپ کو بتائیں، وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا یہ کہنا ہے کہ کوئی غدار پروپیگنڈے سے ہر کسی کو ہر وقت بے وقوف نہیں بنا سکتا۔ ملٹری ایڈ رکوانا پاکستان دشمن ایجنڈے کا 9 مئی ہے۔ امریکی ملٹری ایڈ رکوانے کی سازش 9 مئی صحنے کی کڑی ہے۔